الله من الشيطان <applause> الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الملأ بني إسرائيل من بعد موسى قالوا لنبي له العسل ما ملك به قابوس في سبيل قال هل عسيتم إن كتب عليكم الكتاب ألا تقاتلوا <applause> قالوا وما لنا الا نقاتل في سبيل الله فقد اسلمنا من قيامنا وابنائنا فلما كتب عليهم لم يتولوا الا قليلا والله عليم بالظالمين فقال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالونا ملكاً قَالِوا اَنَّا يَقُولُ لَهُ الْمُّ عَلَيْنَا وَنَحْنُ أَحَقُّ مِنْ مُلْكِ مِنْهُ وَنَمُّ تَسْعَدَتْ مِنَا قَالَ اِنَ اللَّهِ اصْتَفَاهُ عَلَيْهُ وَزَادَهُ بَسْتَفَهُ عَلَيْهُ مَنْ جُسْمِمْ وَاللَّهُ يُؤْقِي مُلْكَهُ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ بَاسِعُ عَلَيْهُ صلت اللہ نہ دیکھا ایک جماعت بلی اسلائی کو صلی اللہ علیکم جب انہوں نے اپنے نبی کو کہا کہ ہمارے لیے ایک بادشاہ کر لو نقاتل فی صلی بندہ کہ ہم اللہ قلعہ کتاب کریں سعیدم تو وہ نبی بولے کیا تم سے یہ توقع ہے ان خطبہ علیہ القطار اللہ کے قاتل اگر تم پر حکم ہوا لڑائی کا تو, تو اس وقت نہ لڑو تم سے تو یہی توقع ہے کہ تم نہیں لڑو گے اور اللہ نقطل اللہ کہنے لگے کہ ہمیں کیا ہو گیا کہ ہم اللہ کی راہ میں کتاب نہیں کریں گے وقت اخرجنا جنا ہم اپنے شہروں سے نکالے گئے وہ اب نہ اور اپنے بیٹوں سے ندار دیے گئے ولمّا اللہ اور اللہ طب علیہ القطاب جب ان پر کتاب لکھا گیا فرض کیا گیا طلّع تو سب پھر گئے اللہ والله الد ال اور اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے وقال لهم نبيهم ان الله قد حقاص الق الملی کا ان کے نبی نے ان سے فرمایا کہ اللہ نے تم پر تعبط کو بادشاہ مقرر کر دیا معلون اللہ یون را کہنے لگے کہ کیوں کر وہ ہم پر ہو سکتا ہے بادشاہ اس کی حکومت ہم پر کیسے ہو سکتی ہے حق و بالمل کے ہم اس سے زیادہ حقدار ہیں حکومت ولم وہ تو مال کی حسد بھی نہیں دیا گیا نبی نے فرمایا کہ اللہ نے اس کو تم پر منتخب کر دیا وہ زیادہ فِي بس قطم فر علم بر جسم اور تم پر فراخی لی اس کو علم اور جسم میں علم بھی زیادہ رکھتا ہے اور ماشاء اللہ بولتا ہے بھولا کی غلط ہو معیّاہ اور اللہ جس کو چاہتا ہے اپنا ملک دے دیتا ہے بلّہ باسین اور اللہ بڑی فضل والے سب کچھ جاننے نبی ان کے نبی نے ان سے فرمایا کہ آیا اس کی حکومت کی نشانی یہ ہے اس کے بادشاہ ہونے کی نشانی یہ ہے عیا قبر تابوت تو تمہارے پاس ایک تابوت آئے گا فی سکینت ہے جس میں تسلی خاطر ہے تمہارے رب کی طرف سے وہ بقی تم جما ترت آل ووسا و آل و اور کچھ بچی ہوئی چیزیں ہیں آل بوسا اور آل ہارون جو وہ چھوڑ گئے گا. تک میرے حل بلائے گا اس ثلوک کو فرشتے اٹھائیں گے بے شک اس میں تمہارے لیے نشانی ہے ان تم اگر ایمان پیچھے اللہ تعالیٰ نے جہاد کا ذکر کروایا کہ جہاد سے بھاگنا یہ موت سے بچانے کی علامت نہیں ہے لوگ جہاد پر نہیں جاتے کہ ہم مرنے جا رہے ہیں وہاں سے ہم مر کر گے تو جہاد سے بچنا جہاد سے بھاگنا یہ موت سے بچنے کا کوئی ذریعہ نہیں پیچھے کل کی تفصیل کے اندر ہم یہ پڑھ چکے ہیں اسی جہاد کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ایک قوم کا ذکر کیا ہے بنی اسرائیل کا بھوسا علیہ السلام کے بعد یہ بنی اسرائیل یہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے حضرت ہارون علیہ السلام کے اولاد میں سے کئی نبی ان کی طرف بھیجے اور یہ نبیوں کی بات مانتے کافی عرصہ تک اندر جو ہے نا نبوت کا نبوت کا چراغ جلتا رہا یعنی نبوت کی وجہ سے یہ لوگ سرد اٹھاتے رہے لیکن پھر بگڑ گا ان کا اور بگڑتے ہوئے پھر ایسے بگڑے کہ پھر اللہ تبارک مطالعہ نے ان کے بگاڑ کی وجہ سے ان پر بنو عمارتہ کو مسلم کر دیا جو بڑی طاقت بہت قوم تھی اور ان کے ہمسائے تھے جو ان پر مقدر ہو گئے انہوں نے ان سے سب کو چھین لیا ان کے گھر بار بھی چھین لیا علاقہ بھی چھین لیا اور ان کے بچوں پر قبضہ کر لیا ان کی لڑکیوں کو لونڈی بنا لیا تو ان کو بہت تنگ کیا تنگ کر کے ان کو وہاں سے جدا کر دیا نکال دیا اپنے شہروں سے بھی نکال دیا اور اپنی اولاد سے بھی دور ہو گئے ان کے بچوں پر قبضہ کر دیا تو جب ایسا معاملہ ہوا اس وقت ایک نیک خاتون ان کے اندر تھی اس نے دعا کی جو علی اسلائی ہدایت ہے اس نے دعا کی کہ یا اللہ مجھے فجید نیک اولاد ادا کر تو اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قل فرمائی اس کی دعا قبول کرتے ہوئے ان میں سے ایک بچہ پیدا ہوا جس کا نام سمودین تھا ثم یہ بڑا نیک بچہ تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو نبوت عطا کرضوری علیہ السلام یہ نبی بن گئی تو جب یہ نبی بن گئے اب یہ بنی اسرائیل کے اندر رہ رہے تھے ان کو بڑا دکھ تھا کہ ہماری اولاد ہم سے چھین لے گی ہمارے بار ہم سے چھین لیا گیا جب اللہ نے ثموریل علیہ السلام کو نبوت عطا کی اب یہ بنی اسرائیل سب اکٹھے ہو کر ثموریل علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اے اللہ کے نبی ہمارے لیے کوئی بادشاہ مقرر کرو ہمارا کوئی سیاسی نظام ہونا چاہیے اسلام کا ایک سیاسی نظام ہے جو بڑا وسیع ہے اسلام کا سیاسی نظام باقی سارے سیاسی نظاموں سے جدا ہے تو یہ سیاسی نظام ہمارا ہونا چاہیے اللہ نے نبوۃ آپ کو عطا کی ہمارا کوئی بادشاہ ہونا چاہیے اس بادشاہ کی قیادت میں ہم جو ہے نا کلال کریں گے اللہ کی راہ میں اور اپنا وطن واپس لیں گے اپنے اولاد چھڑوائیں گے اپنے جو ہے نا جو چیزیں وہ چھین کر لے گئے ہیں وہ سب کچھ واپس لیں گے انہوں نے یہ جو ہے نا کہ مطالبہ کیا اللہ کے نبی حضرت السلام علیہ السلام علیہ السلام سے تو یہ مطالبہ ان کا بالکل درست تھا کیونکہ مسلمان جب تک ایک امیر کی اطاعت میں رہتے ہیں ایک امیر کے بات آت رہتے ہیں تو اللہ تبارک مطالعہ ان پر برکات نازل کرواتے ہیں اس امیر کی قیادت میں ان کو فتوحات ملتی ہیں اس امیر کی قیادت میں یہ دنیا کے حکمران بن کے رہتی ہیں دنیا ان کی طرف دیکھتی ہے لیکن جب اپنی من مرتی پہ اتر آتے ہیں اسلام کا سیاسی نظام جب برہم بلم ہونے لگ جاتا ہے ہر بندہ اپنی مردی کرنے لگ جاتا ہے تو اس طرح پھر جو ہے یہ بکھر جاتے ہیں کہ مسلمانوں پر جو ہے نا پھر ذلت مسلط ہو جاتی ہے ذریعہ ہونے لگ جاتے ہیں اور آج یہی کچھ ہو رہا ہے کہ مسلمانوں کا کوئی مستقل اسلامی امید نہیں ہے اسلامی امید نہ ہونے کی وجہ سے آج مسلمان جگہ جگہ ذریع ہو رہے ہیں جہاں بھی مسلمان ہیں غیر یہ کوشش کر رہا ہے کہ ان کو دلا کر دیا جائے ان کو اکٹھا نہ رہنے لیا جائے یہ کسی جگہ پر اکٹھے ہو کر نہ لگیں اگر یہ کسی جگہ پر اکٹھے ہو کے ہوں گے تو پھر ان کے اندر مذہبی منافرت پیدا کر دی جائے گی مذہبی تنفر تم فنا ہو تم فنا ہو یہ ان کی طرف سے تیار کردہ بندے مسلط کیے جاتے ہیں دین دین حق جڑوں میں بیٹھ کر دین حق کو جو ہے نا لوگوں سے گدا کرتے ہیں تو یہ مذہبی منافرت کھجانا یہ بھی ایک بہت بڑی چار ہے تو اسی وجہ سے جو ہے نا آج مسلمان جگہ جگہ پر جہاں مسلمان ہیں وہاں ان کے اندر مذہبی تنافر پایا جاتا ہے اور پہلی بات تو یہ ہے کہ مسلمان جو ہے نا ان کے اندر اتفاق نہیں ہے خواہشات اور لالچ ان کے پیچھے لگا دیا دنیا مزین ہو گئی اور اسی کے پی پیچھے لگ کر آج ہر بندہ اپنی دنیا بنا رہا ہے دوسرے کی کوئی پرواہ نہیں ہے ایک محلے کے اندر رہتے ہوئے چند مسلمان اکٹھے نہیں رہ سکتے ہماری دیوار اس طرف تھی آپ نے ادھر موڑ دی ہماری گلی میں آپ نے قبضہ کر لیا یہ کر دیا وہ کر دیا ہمارے آرام ہیں تو اسی طرح یہ اسلام کا سیاسی نظام بہت بڑا ہو چکا ہے انہوں نے اپنے نبی سے کہا کہ ہمارا تو سیاسی نظام مضبوط ہونا چاہیے ہمارے لیے کوئی بادشاہ مقرر کرو امیر مقرر کرو تو نبی نے فرمایا اس قابل میں نبی اللہ صلی اللہ عملی کا بھی فی صلی اللہ کہنے لگے نبی کو کہ ہمارے لیے کوئی بادشاہ مقرر کیجیے امیر مقرر کیجیے صاحب امر مقرر کیجیے جس کے ہم عبادت کریں گے نقاط فی صلی اللہ اللہ کے راہ میں ہم کتاب کریں گے اور اللہ تو قاتر ان کا نظام دیکھ چکے تھے وہ نبی کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کتاب چند کے لوگ ہیں اور یہ آپس میں ان کے ایک دوسرے کسان نہیں بنتی ایک بادشاہ کی اطاعت کو کیسے آئیں گے تو سلمان لگے کیا تم سے یہ توقع ہے کہ اگر تم پر کتاب فرض کیا جائے تو تم کتاب نہیں کرو گے مجھے تو تم سے یہی توقع ہے کہ اگر اللہ تو ان پر لڑائی فرض کر دے تم پر جہاد فرض کر دے اور جہاد فرض ہونے کے بعد تم جہاد کرو گے تم سے تو یہی توقع ہے کہ تم نہیں کرو گے اور یہی حال امت کا بھی ہے کہ جب سے جہاد کو چھوڑا ہے جہاد جیسے عظیم نے کو چھوڑا ہے آج جگہ جگہ ضروری ہو گئے ہیں جب تک مسلمانوں نے جہاد کو مضبوطی سے پکڑا رہا پکڑے رکھا اس وقت غیر جو ہے نا وہ ان کے ماتاحق تھے لوگ ان کے نام سے کانپتے تھے کرتے تھے آج جہاد چھوڑ دیا آپ صلی صلی نے طاقت رکھ تم جہاد صلی اللہ, اللہ علیہ السلہ جب تم جہاد کو چھوڑ دے گے اللہ ذلت کو مسلط کر دے گا آج یہی حال ہے جہاد فرض کیا گیا تو ان کے بارے میں نبی یہی فرما رہے ہیں کہ واقعات ایسے نہیں ہوتے اللہ تبارک تعالیٰ, تعالیٰ کو قیامت تک آنے والے حالات کا علم ہے اللہ تعالیٰ نے اسی مناسبت سے ایسے واقعات ادرت کے لیے بیان کیے ہیں تو وہ نبی سے جانے لگے کہ تم سے تو امید نہیں ہے کہ اگر تم پر کتال فرض کیا جائے تم کتاب کرو وہ کہنے لگے کہ مالنا اللہ رفیع حلید اللہ ہمیں کیا ہو گیا کہ ہم اللہ کی راہ میں کتاب نہیں کریں گے ہمیں کیا مسئلہ ہے ہم کتاب نہیں کریں گے ہم بند ہیں ہم نے کوئی چوڑیاں نہیں پہنے ہوئی ہم بھی اللہ کے رستے میں لگیں گے وقت وقت رجنا مل گیا جناب ہم اپنے شہروں سے نکالے گئے ہیں ہم سے ہمارے رقبے چھین لیے گئے ہماری جائیدادیں چھین لی گئی ہمارے علاقے چھین لیے گئے ہمیں جو ہے نا بے کر دیا گیا وہاں نہ آنا ہمارے بیٹوں پر انہوں نے قبضہ کر لیا اور چھین لی بچیوں کو تیس ہزار کے قریب بچیوں کو انہوں نے لوڈیاں بنا لیا اور لڑکوں کو اپنی خدمت کے لیے رکھ دیا <laughs> یہ سب کچھ ہم سے چھین لیا گیا اور ہم اتنے مظلوم ہیں اور اتنا کچھ دیکھنے کے باوجود بھی ہم کتاب نہیں کریں گے تو نے فرمایا ٹھیک ہے اگر تمہارے اتنے جذبات ہیں اگر تمہارے اندر اتنا جو ہے نا جذبہ ہے تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں تو اللہ کے نبی نے اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا دیے کہ یہ قوم آپ اپنا بندہ لینا چاہتی ہے کہ حکم نازل فرما تو اللہ نے جہاد کا حکم دے دیا اور المبا خودی با علی کتاب جب ان پر جہاد فرض کیا گیا طلو تو سب جو ہے نا پھر گئے سب منہ بول گئے کہ جہاد ہم کریں گے بنو ابال کا جیسے طاقت کون سے ہم جا کر لڑیں گے اللہ خلیلم مگر تھوڑے ان میں سے تھوڑے ان میں سے رہ گئے وہ جہاد پر نکلے ب اللہ علیمین اور اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے اللہ تبارک وطالعہ کو خوب پتہ ہے کہ یہ میرے احکام پر کتنا عمل کرنے والے ہیں جہاد تو ایک مشکل ترین عمل ہے جہاد کے اندر تو انسان کی جان بھی لگتی ہے انسان کا مال بھی لگتا ہے جان بار سے دعا ہونا پڑتا ہے جنگلات کے اندر زمین گزارنی پڑتی ہے روکھی سوکھی کھانی پڑتی ہے وہاں تو عیاشی نہیں ہوتی وہاں تو بس وقت گزارنا ہوتا ہے اور اللہ قلعہ ہمیں رہنا رہنا ہوتا ہے اور کہیں بھی نصیب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا دشمن علم کا سر پر رہتے یہ تو بڑا مشکل عمل ہے باقی آکام دیکھ رہے ہیں مسلمان کتنا عمل کر رہے ہیں باقی آکام جو آسان طریقے عمل ہے ان پر کتنا عمل کیا جا رہا ہے اللہ کے فرائض جو ہم پر مقرر کیے گئے ہیں ہم ان کو کتنا اپنا رہے ہیں تو اللہ تبارک مطالعہ فرما رہے ہیں مظالموں کو خوب جانتا ہے کون ہے جو میرے احکام پر عمل کرنے والا ہے جہاد دیہات ایک مشکل عمل ہے آسان عمل ہم نے کون سے اپنائے ہوئے ہیں تو اسی واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اقبال حقیق کرنے بھی واقعات بیان کیے ہیں آگے پھر اللہ تعالیٰ نے بادشاہ کے مقرر کرنے کے ذکر فرمایا اس کی کافی تفصیل ہے ان شاء اللہ وہ بردے و ذربے بڑھتے رہیں گے اللہ تعالیٰ قرآن